نحمد الله العلى الوجود وبه الانتصار في المقصود ونصلي على رسول الله وعلى آله خير خلق الله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سنی رضوی اکیڈمی میں ملے میرے عزیزو میرے دوستو اس سے پہلے بھی بہت سے ہفتے سینکڑوں ہفتے میں نے یہاں موریشس میں گزارے اور اللہ ہمیں توفیق دے کہ آئندہ بھی ہم ذکر کی مجلسوں میں حاضر رہیں اور اپنے اللہ کا نام لیتے رہیں عرض یہ کرنا ہے کہ اس دنیا میں باتیں بہت سی ہوتی ہیں اور بہت سی باتیں کی گئی ان آٹھ ہفتوں میں آپ نے کتنے پروگرام دیکھے کس کس پروگرام میں شرکت کا آپ کو موقع ملا کبھی محرم کی 10 مجلس آپ کے سامنے آئی کبھی حضور مفتی اعظم عالم اسلام رحمت اللہ تعالی علیہ کا عرس آپ کے سامنے آیا کبھی سنی رضوی اکیڈمی کی اینیورسری آپ کے سامنے آئی اور ابھی ابھی امام اہل سنت امام احمد رضا خان قادری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا عرس آپ کے سامنے آیا میرے دوستو تقریبات تو آتی ہی رہتے ہیں فنکشنز ہوتے ہی رہتے ہیں لیکن ایک بات میں آپ سے عرض کروں بہت سے لوگ اس دنیا میں چمن سے گلشن سے گارڈن سے گزرتے ہیں بہت سی نگاہیں پھولوں کو دیکھتی ہیں بہت سے لوگ پھولوں کی کیاری کے درمیان سے گزر جاتے ہیں لیکن ان میں بہت کم ایسے لوگ ہیں جو پھولوں کی معرفت سے واقف ہوں اس کی قسم کو پہچانتے ہوں اور اس کی خوشبو کا صحیح ذوق حاصل کریں
میرے عزیزوں میرے دوستو, طریقت کی وادی سے گزرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ اس کی نگاہوں میں کوئی فتور نہ ہو. طریقت کے میدان سے گزرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ اس کا دل حسد بغض اور کینے سے پاک ہو. طریقت کی وادی سے گزرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے کانوں میں غیروں کی آواز نہ ہو. طریقت کی وادی سے گزرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ اس کی زبان سچی ہو, جو کچھ وہ کہتا ہو سچ کہتا ہو اور حق کہتا ہو. میرے عزیزوں میرے دوستو, ان شرائط کے ساتھ اگر کوئی طریقت کی وادی سے گزرے گا تو اللہ کے فضل و کرم سے اس کی آنکھوں میں خدا کا نور ہوگا اور دل میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کا سرور ہوگا. اور اگر ایسا نہیں ہے تو یاد رکھیے, بزرگان دین کا ارشاد ہے کہ ساری زندگی آدمی عبادت کرتا رہے, اگر عبادت میں خلوص نہ ہو تو ایسی عبادت میرے دوستو منہ پر مار دی جاتی ہے. اللہ کو ہماری عبادت کی کوئی ضرورت نہیں, محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ہماری اطاعت کی ضرورت نہیں, غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کو ہماری عقیدت کی ضرورت نہیں, اعلی حضرت امام اہل سنت کو اس بات کی ضرورت نہیں کہ ہم ان کی عقیدت اور محبت کی باتیں کریں, ان کو ضرورت نہیں. ضرورت ہمیں ہے, حاجت ہم کو ہے. اگر ہم اعلی حضرت کا نام لیتے ہیں تو اس سے ہمارے ایمان میں نکھار پیدا ہوتا ہے. اگر ہم غوث اعظم کا نام لیتے ہیں تو اس سے ہمیں ایمان کامل نصیب ہوتا ہے. اگر ہم اپنے خادم اعظم کو اور امام اعظم کو یاد کرتے ہیں تو اس سے شریعت اور طریقت میں استحکام کا پتہ چلتا ہے. اگر ہم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود و سلام عرض کرتے ہیں, سرکار کی اطاعت کرتے ہیں, تو اس سے ایمان کامل پہچانا جاتا ہے, ایمان کامل کے مقام کا پتہ چلتا ہے. تو میرے عزیزوں میرے دوستو, سوال یہ نہیں کہ آپ یہاں کتنی مرتبہ آئے اور ابھی کتنی مرتبہ آئیں گے, سوال یہ ہے کہ جو کچھ جب تک آپ یہاں آتے رہے اور جب تک آتے رہیں گے اپنی نیتوں کو ٹٹو لیے کہ آپ نے کیا کیا, آپ نے کیسی کیسی باتیں سنی اور کن باتوں پر آپ نے عمل کیا. میرے عزیزوں میرے دوستو, بزرگان دین کا ارشاد ہے کہ تین آدمی بڑا بدنصیب ہے, بڑا بدنصیب ہے, بیڈ لک. تین آدمی ارشاد فرمائے, ایک تو وہ کہ جو اپنے علم کے مطابق عمل نہ کرے. ہم یہ جانتے ہیں, ہم یہ جانتے ہیں, وہ جانتا ہے, میرے دوستو یہ جاننے والے کی کوئی بات نہیں ہے. بدنصیب ہے وہ شخص جس کو نالج دیا گیا, جس کو علم دیا گیا اور علم کے مطابق اس نے عمل نہیں کیا. میرے دوست, اللہ کے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صحابہ حاضر ہوتے, صحابہ نے حضور کی بیعت کی تو کس بات پر بیعت کی؟ یا رسول اللہ, بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت. وہ عرض کرتے تھے کہ ہم نے حضور سے بیعت کی اس بات پر کہ یا رسول اللہ, جو کچھ آپ فرمائیں گے ہم آپ کی اطاعت کریں گے, خوشی میں بھی, غمی میں بھی, پریشانی میں بھی, کسی حال میں, ہم جس حال میں ہو یا رسول اللہ ہم آپ کی اطاعت کریں گے, اور آپ کی کسی بات پر ہم اعتراض نہیں کریں گے. ہم یہ نہیں سوچیں گے کہ حضور نے یہ کیوں فرمایا اور حضور نے یہ کیوں نہیں فرمایا. میرے عزیزوں میرے دوستو, یہ وہ انداز ہے بیعت کا, اطاعت کا, محبت و عقیدت کا جو صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ہمیں عطا فرمایا. ارشاد فرمایا کہ جو آدمی
نالج کے مطابق عمل نہ کرے وہ بڑا بدنصیب ہے. نمبر دو, ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو عمل کی توفیق دے اور وہ اپنے عمل کرنے میں سنسیئر نہ ہو, فرمایا وہ بھی بڑا بدنصیب ہے. یاد رکھو جو آدمی اپنے عمل میں سنسیئر نہیں ہوگا اس کی مثال ایسی ہے کہ بلڈنگ بنائی اور بلڈنگ بن کر جب تیار ہوئی تو نیچے سے ڈائنامائٹ لگا کر اسے اڑا دیا. ایسا عمل بالکل بیکار جس میں آدمی کے خلوص نہ ہو. بزرگان دین نے ارشاد فرمایا کہ آدمی گمراہ اس مقام سے ہوتا ہے, آدمی کے اندر کمزوری اور ویکنس اس مقام سے آ جاتی ہے کہ انسان کی نظر اپنے خلوص پر. بزرگان دین فرماتے ہیں کہ تمہیں اپنی نظر خلوص پر بھی نہیں ہونی چاہیے. کیوں؟ کہ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہم عبادت کریں اور یہ سمجھیں کہ ہم بڑے مخلص ہیں, ہم بڑے عابد ہیں, بڑے زاہد ہیں. بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اگر ایسی بات تمہارے دل میں پیدا ہو گئی تو تم سمجھ لو کہ تم اپنے خلوص میں ناقص ہو کامل ہے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اپنے عمل پر نظر نہ ہو, خدا کے قدم پر نظر ہو, اپنی کسی چیز پر نظر نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ یہیں سے انسان تباہ ہوتا ہے. بربادی کی راہ یہاں سے شروع ہوتی ہے جب انسان کی نظر اپنے ایکشن پر اور اپنی سروس پر اور اپنے ایکسرسائز پر جب نظر ہوتی ہے تو یہیں سے انسان تباہ برباد ہو جاتا ہے. حضرت مینا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, ابو سعید مینا لکھنوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک بزرگ ابو مسلم فارس ایک بزرگ کی خدمت میں گئے اور جا کر دیکھا کہ وہ بزرگ بہت اچھے بیڈ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا میٹرس بھی بہت اچھا ہے, کپڑا بھی بہت اچھا ہے, چادر بھی انہوں نے بہت اچھی اوڑھ رکھی ہے. حضرت ابو مسلم فارس رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے, بڑے عابد, رات دن تہجد, رات کو تہجد پڑھنے والے, دن کو عبادت, رات کو عبادت, دن کو روزہ, رات دن مجاہدہ کرنے والے بزرگ. انہوں نے جو دیکھا کہ یا اللہ یہ جس بزرگ کی خدمت میں ہم آئے اور یہ سمجھ کر آئے کہ یہ بہت بڑے بزرگ ہیں, لیکن ان کا حال عجیب ہے کہ یہ رات کو سوتے بھی ہیں, ان کا بستر بھی بہت اچھا ہے, کپڑا بھی بہت اچھا ہے, چادر بھی بہت اچھی ہے, تو یہ کیسی بزرگی ہے کہ یہاں ریاضت نظر نہیں آتی, مجاہدہ نظر نہیں آتا, یہ کیسے بزرگ. ابھی حضرت ابو مسلم فارس نے یہ سوچا کہ وہ جو بزرگ لیٹے ہوئے تھے اپنے نرم بستر پر انہوں نے آنکھیں کھول دی اور فرمایا کہ اے ابو مسلم فارس, یہ کہاں کی بزرگی ہے کہ دوسروں پر نظر رکھنا اور دوسروں کے عیب کو تلاش کرنا اور اپنے آپ کو اچھا سمجھنا, یہ کوئی بزرگی ہے؟ اب یہ ابو مسلم فارس کانپنے لگے, اللہ اکبر, یہ تو بات میرے دل میں تھی. فرمایا اے ابو مسلم فارس, تمہاری نظر اپنی عبادت و ریاضت پر ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے تم کو مجاہدہ میں مبتلا کر دیا ہے. ایک رات تم تہجد پڑھو, اللہ عبادت بھی کرتے رہو, اور ہماری نظر نہ عبادت پر ہے نہ ریاضت پر ہے, ہماری نظر خدا پر ہے, اس لیے ہم کو مشاہدہ کی دولت ملی ہے اور تم کو مجاہدہ کی زحمت ملی ہے, تم رات دن عبادت کرتے رہو. میرے عزیزو, میرے دوستو, یہ باتیں میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ صد کتاب صد ورق در نارکم روئے ایمان جان